بھلا یہ کسی کا کرم نہیں بلا بھلا یہ کسی کا کرم نہیں مجھے جستجوئے حرم نہیں وہ جو فکر مندی جوائے زا وہ جو فکر مندی جو فکر مندی کی وائدہ وہ جو فکر مندی کی وائدہ تجھے کیا بتا کہاں گئی وہ جو فکر مندی کی وائدہ تجھے کیا بتا کہاں گئی وہ جو فکر حوث مجھے نہیں امتیاز قفص مجھے نہیں امتیاز قفص مجھے کوئی ایسا راز بتا گیا کوئی ایسا راز بتا گیا میری آرزو جہاں کہیں سر گیا کہیں دل گیا کہیں دی گیا کہیں سر
سر گیا کہیں جا گئی کہیں دل گیا کہیں دل گیا کہیں سر گیا کہیں جا شکل عرض و نیاز کی ہے شکل عرض و نیاز کی ہے نظر درگاہ نیاز کی ہے نظر درگاہ نیاز کی کہیں دل گیا کہیں دین گیا کہیں دل گیا کہیں سر گیا کہیں جا گئی کہیں دل گیا کہیں دین گیا کہیں سر گیا کہیں سر گیا کہیں جا گئی جا گئی کہیں دل گیا کہیں دین گیا کہیں سر گیا کہیں جا گئی تیرا شکر ادا کروں تیرا شکر کیسے تیرا شکر کیسے ادا کروں تیرا شکر کیسے ادا سوزے دروں ملا مجھے ایسا سوزے دروں ملا میری لگ لگا زبان گئی مجھے ایسا سوزے دروں بسا ہوا ہے حجاب میں
समझ गया जो तू कादमी को समझ गया तो खिरद की सारी दुकान गई जो तू कादमी को समझ गया तो खिरद की सारी दुकान गई जो तू कादमी को समझ समझ गया जो तू कादरी को समझ गया दिल की सारी दुकान गई
تو فسا
वो नहीं है हद इंसानी जो तू कादरी को समझ गया जो तू कादरी को समझ गया तो खिरत समझ गया तो कि रग के साथ दुकान